تو یہ طریقہ نہیں. زکوٰۃ کو کیا کیجیے, اپنی زکوٰۃ کو طاقت بنائیے, اسٹرینتھ بنائیے اپنی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ایسا بھی زمانہ گزرا مدینے پر کہ زکوٰۃ دینے کے لیے مدینے میں تابعین گھومتے تھے, زکوٰۃ لینے والا کوئی نہیں تھا, تو زکوٰۃ دوسرے شہروں میں ڈسٹریبیوٹ ہوتی تھی. سمجھ رہے ہو, ایسا زمانہ دیکھا دنیا نے کہ مال لے کے لوگ نکلے, بھائی لے لو, یہ تو بولتا تھا زکوٰۃ نہیں, زکوٰۃ نہیں چلتی میرے کو. سمجھے آپ, تو وہ اسٹرینتھ بنائی تھی زکوٰۃ نے کہ مدینہ میں غربت ختم. زکوٰۃ ایک اتنی بڑی طاقت ہے, اگر ہم اس کو سمجھ لیں نا کیا طاقت ہے, اس کو چینلائز کر کے, تو آپ سوچ بھی نہیں سکتے کیا کر سکتی. لیکن ہمارا